IPP رہنما اون چودھری سے ملاقات کے موقع پر کہا گیا ہے کہ ملک میں سیاسی استحکام سب سے اولین ترجیح ہونی چاہیے، سازشوں میں مصروف عناصر کو شکست ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ بجلی پیدا کرنے والے پلانٹس IPPs کے حوالے سے عوام کو جلد ہی خوشخبری ملے گی۔ فتنہ اور انتشار کی سیاست کا پاکستان میں کوئی مستقبل نہیں ہے، نفرت کی سیاست ختم ہونی چاہیے، ہمیں سب کو پاکستان میں استحکام کے لیے سوچنا چاہیے۔